और अब हमारा सिलसिला रेडियो डॉयचे वेले से जर्मन सीखिए। लर्न डॉयच बाय द डॉयचन वेले। पेश खिदमत है डॉयच वारुम निश्ट, जर्मन क्यों नहीं। इस रेडियो कोर्स की मुसन्निफा है हेराड मेजे। Liebe Hörerinnen und Hörer, तस्लीमात मुअज़्ज़िज़ सामीन, आज आप सुनेंगे हिस्सा दोम का नवा सबक जिसका उन्वान है मेरे लिए केले, für mich Bananen। गुज़श्ता प्रोग्राम में फ्रॉ शेफर ने अपने बेटे आंद्रियास के यहाँ फोन किया था। जब फोन बजा तो एक्स ने ये पूछा था कि आया उसे फोन का रिसीवर उठा लेना चाहिए। बराह करम मोडाल या मुआविन फेल ज़ोलन पर गौर कीजिए। Soll ich abnehmen? लेकिन आंद्रियास ने उसे ऐसा करने से मना कर दिया था। nein, das sollst du nicht. फ्राउ शेफर ने आंद्रियास से कहा था कि वो और आंद्रियास के वालिद आने वाले इख्तिताम हफ्ता पर आखन आना चाहते हैं। बराह करम मोडाल फेल मिसन पर गौर कीजिए, जो कि किसी जिम्मेदारी या मजबूरी के इजहार के लिए इस्तेमाल किया जाता है। Am Samstag muss ich arbeiten. लेकिन चूंकि हफ्ते के रोज आंद्रियास को सिर्फ दोपहर तक ही काम करना है, इसलिए वो तय करते हैं कि आंद्रियास के वालिदैन हफ्ते के रोज आएंगे। Also, wir kommen am Samstag. अपने वालिदैन की आमद से एक शाम पहले आंद्रियास रेफ्रिजरेटर कूल श्रंक में झांकता है, ये पता करने के लिए कि उसके पास अभी खाने पीने की और कितनी चीजें मौजूद हैं। वो इस नतीजे पर पहुंचता है कि उसे अभी और चीजों की खरीदारी आइनकाउफन के लिए जाना होगा। आंद्रियास एक पर्ची पर लिखता है कि उसे क्या क्या चीजें खरीदना होंगी। उसे रोटी, ब्रोट और मक्खन, बुटर, पनीर, केज़े और कीमा भरी आंत, वुर्स्ट और साथ साथ फल, ओब्स्ट भी खरीदना होगा। लीजिए ये अगला मुकालमा सुनिए। आपका काम ये पता चलाना है कि एक्स कौन सा फल चाहती है। Leer, total leer. Andreas, was ist denn los? Bist du wütend? Ja. Nein. Der Kühlschrank ist mal wieder leer. Dann musst du einkaufen. Das weiß ich selbst. Ruhe jetzt. Also, ich brauche Brot und Butter. Brot und Butter. Käse und Wurst. Ja, Käse und Wurst. Und Obst. Für mich Bananen, bitte. Mal sehen. Aber jetzt komm, wir gehen einkaufen. जी, तो एक्स ख्वाहिश करती है केलों की। आइए इस सारे मंजर के मुकालमे एक मर्तबा फिर जरा गौर से सुनते हैं। आंद्रियास अपने रेफ्रिजरेटर का दरवाजा खोलता है और देखता है कि वो बिल्कुल टोटल खाली है। Leer. Total leer. चूंकि आंद्रियास रेफ्रिजरेटर का दरवाजा जोर से बंद करता है, इसलिए एक्स पूछती है कि आया वो गुस्से में है, wütend। आंद्रियास, आखिर बात क्या है? क्या तुम गुस्से में हो? Andreas, was ist denn los? Bist du wütend? जाहिर है कि आंद्रियास गुस्से में है और वो इसकी वजह भी बताता है। रेफ्रिजरेटर एक बार फिर खाली है। Der Kühlschrank ist mal wieder leer. एक्स इससे मंतकी नतीजा निकालते हुए कहती है, फिर तो तुम्हें खरीदारी करने जाना होगा। Dann musst du einkaufen. ये बात तो जाहिर है खुद आंद्रियास को भी मालूम है, ये मैं खुद भी जानता हूं। Das weiß ich selbst. आंद्रियास चाहता है कि एक्स उसे तंग ना करे, चुप रहो। Ruhe jetzt. और वो लिखना शुरू कर देता है कि उसे किन किन चीजों की जरूरत होगी। मुझे जरूरत है रोटी की और मक्खन की। Also, ich brauche Brot und Butter. एक्स ये जुमला दोहराती है और इसमें मजीद इजाफा करते हुए कहती है, पनीर और कीमा भरी आंत। Brot und Butter. Käse und Wurst.
اور جب اندریاز کو اچانک خیال آتا ہے کہ اسے ابھی پھل اوبسٹ بھی درکار ہوگا تو ایکس فوراً ایک خصوصی خواہش کا اظہار کرتی ہے. براہ کرم میرے لیے کیلے. Für mich Bananen, bitte. آیا اندریاز ایکس کی اس خواہش کو پورا کرے گا؟ اس کا فیصلہ وہ آئندہ پر چھوڑتے ہوئے کہتا ہے دیکھیں گے. Mal sehen. اب اندریاز آخر کار گھر سے نکلنا چاہتا ہے. لیکن اب آ جاؤ، ہم خریداری کرنے جا رہے ہیں. Aber jetzt komm. Wir gehen einkaufen. اندریاز سپر مارکیٹ میں جاتا ہے. وہاں سے اسے سب کچھ مل جائے گا. پنیر اور قیمہ بھری آنت وہ ایک دکاندار خاتون سے خریدتا ہے. دونوں کے درمیان ہونے والی گفتگو میں مقدار کے بارے میں بات ہو رہی ہے، یعنی کتنا، وی فیل تھوڑا سا، ایٹوس ایک ٹکڑا، شٹک اور گرام کے بارے میں. اب آپ کا کام یہ معلوم کرنا ہے کہ ایکس کس خواہش کا اظہار کرتی ہے. Guten Abend. Was bekommen Sie? Ich bekomme etwas Wurst. Wie viel denn? 150 Gramm. Sonst noch etwas? Ja, ein Stück Käse. Und welchen Käse möchten Sie? Den Bergkäse, bitte. Sonst noch etwas? Nein, das ist dann alles. Oliven. Es gibt Oliven. Kann ich mal eine probieren? Möchten Sie noch Oliven? Nein, vielen Dank. Seltsam. Seltsam. ایکس کو دکاندار خاتون کے ہاں زیتون کا پھل نظر آ گیا ہے اور وہ ایک زیتون چکھ کر دیکھنا چاہتی ہے. لیجئے اس گفتگو کو ایک بار پھر ذرا غور سے سنیے. سپر مارکیٹ کی دکاندار خاتون اندریاز سے پوچھتی ہے آپ کیا لیں گے؟ Was bekommen Sie? اندریاز تھوڑی سی قیمہ بھری آنت لینا چاہتا ہے. Ich bekomme etwas Wurst. دکاندار خاتون جواب میں پوچھتی ہے کتنی آخر؟ Wie viel denn? اندریاز 150 گرام خریدنا چاہتا ہے. 150 Gramm. دکاندار خاتون اندریاز سے پوچھتی ہے کہ آیا وہ کچھ اور بھی لینا چاہتا ہے. اور کچھ؟ Sonst noch etwas? اندریاز ایک ٹکڑا شٹک پنیر بھی لینا چاہتا ہے. Ja, ein Stück Käse. دکاندار خاتون جاننا چاہتی ہے کہ کون سا پنیر، اور پنیر آپ کون سا لینا چاہتے ہیں؟ Und welchen Käse möchten Sie? اندریاز ایک خاص قسم کا پنیر لینا چاہتا ہے، پہاڑی پنیر، برگ کیزے. Den Bergkäse, bitte. دکاندار خاتون کے اس سوال کا کہ آیا اسے کچھ اور بھی چاہیے، اندریاز نفی میں جواب دیتا ہے نہیں، یہی ہے سبھی کچھ. Sonst noch etwas? Nein, das ist dann alles. لیکن ایکس کو زیتون کے پھل اولیون نظر آ جاتے ہیں. زیتون، یہاں تو زیتون بھی ہے. Oliven. Es gibt Oliven. اور ساتھ ہی وہ پوچھ لیتی ہے کیا میں ذرا ایک چکھ کر دیکھ سکتی ہوں؟ Kann ich mal eine probieren? دکاندار خاتون کو دو آوازوں پر ظاہر ہے حیرت ہو رہی ہے، کیونکہ وہ تو صرف اندریاز کو ہی دیکھ پا رہی ہے. Seltsam. Seltsam. اب ہم آپ کو حروف تعریف کے استعمال کے بارے میں کچھ بتانا چاہتے ہیں. عام طور پر اسماء کو ان کے حروف تعریف کے ساتھ ملا کر ہی لکھا اور بولا جاتا ہے. آج البتہ آپ نے ایسی مثالیں سنی ہیں جن میں اسماء حروف تعریف کے بغیر ہی تھے. Für mich Bananen. Es gibt Oliven. پہلی بات تو یہ کہ ایسا اس صورت میں ہوتا ہے جب اسماء کی جمع شکل استعمال کی جائے اور جب واحد شکل میں آئین یا آئینے استعمال کیا گیا ہو، یعنی جب اسم کی واحد شکل کے ساتھ غیر معین حرف تعریف استعمال کیا گیا ہو. لیجئے اس سلسلے میں سب سے پہلے دو مثالیں سماعت فرمائیے جن میں اسم کی واحد شکل کے ساتھ غیر معین حرف تعریف آئینے
استعمال کیا گیا ہے اور پھر اس کے بعد اسم کی جمع شکل استعمال کی گئی ہے بغیر حرف تعریف کے. Ich möchte eine Banane. Für mich Bananen. Kann ich eine Olive probieren? Oliven. Es gibt Oliven. دوسری بات یہ کہ اسما اس وقت حرف تعریف کے بغیر استعمال کیے جاتے ہیں جب کسی غیر معین مقدار کا ذکر کیا جا رہا ہو. مثال کے طور پر روٹی، مکھن، پنیر یا پھر قیمہ بھری آنت. Ich brauche Brot und Butter. Ich brauche Käse und Wurst. لیجیے آخر میں آج کے سبق کے دونوں مکالمے ایک مرتبہ پھر سماعت فرمائیے. جتنا زیادہ سے زیادہ ہو سکے پرسکون ہو کر بیٹھ جائیے اور ان مکالموں کو غور سے سنیے. Leer. Total leer. Andreas, was ist denn los? Bist du wütend? Ja. Nein. Der Kühlschrank ist mal wieder leer. Dann musst du einkaufen. Das weiß ich selbst. Ruhe jetzt. Also, ich brauche Brot und Butter. Brot und Butter. Käse und Wurst. Ja, Käse und Wurst. Und Obst. Für mich Bananen, bitte. Mal sehen. Aber jetzt komm, wir gehen einkaufen. اندریاز سپر مارکیٹ کی ایک دکان پر کھڑا پنیر اور قیمہ بھری آنت خرید رہا ہے. Guten Abend. Was bekommen Sie? Ich bekomme etwas Wurst. Wie viel denn? 150 Gramm. Sonst noch etwas? Ja, ein Stück Käse. Und welchen Käse möchten Sie? Den Bergkäse, bitte. Sonst noch etwas? Nein, das ist dann alles. Oliven. Es gibt Oliven. Kann ich mal eine probieren? Möchten Sie noch Oliven? Nein, vielen Dank. Seltsam. Seltsam. آج کا سبق یہیں پر ختم کرتے ہیں. خدا حافظ. Für heute auf Wiederhören. ابھی آپ جرمن زبان کا ریڈیو کورس سن رہے تھے جرمن کیوں نہیں. یہ کورس گوئٹے انسٹیٹیوٹ میونک کے تعاون سے ڈوائچے ویلے اسٹوڈیوز میں تیار کیا گیا.